معمولی کچھ ہو جاتا ہے یہاں پہ تو نیٹ بند. ہماری یہی انتظامیہ سے گزارش ہے کبھی بھی کچھ ہو جاتا ہے نیٹ بند, ایسا نہیں ہونا چاہیے, اس سے پوری زندگی متاثر ہو جاتی ہے خاص کر کے اسٹوڈنٹس کی. میں ایک اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے ریاستی انتظامیہ سے گزارش کرتا ہوں کہ جلد از جلد یہ انٹرنیٹ سروس جو ہے یہ بحال کی جائے تاکہ جو اسٹوڈنٹ کمیونٹی ہے یہ زیادہ سفر نہ کرے.